السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اور سامعین، ہم اپنے یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کا ویلکم کرتے ہیں، آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناظرین، آج ہمارے اسٹوڈنٹ سبق پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ، محمد، زیدان، ابراہیم اور آیت اور علیزہ کا آلریڈی سبق ہو چکا ہے، تو یہ تینوں لوگ پڑھیں گے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم زیدان حرف صاف کر کے پڑھا کرو۔ حمزہ زیر ای حمزہ زیر ای لام کھڑا زبر لا لام کھڑا زبر لا ایلا ایلا ہاوا دو زبر ہوں الہوں واو الف زبر وا الہوں وا حازر ہی دال دو زبردن الہوں واحدن الہوں واحدن واحدا را زبر را آیا زیرحی راحی میم واو دو پیشمو رحیم واو زبر وا دال واو پیش دو ودو دال دو پیش دن رحیم ودود رحيم ودود ودود حمزة نون واو زير إيو واو زبر وا إيو ها زبر ها باتا زبر بات إيو وحبت إيو وحبت میم نون واو زیر یہاں پر ملا رہے ہیں کیونکہ آواز ناک میں جائے گی۔ میم کو ڈائریکٹ کس میں ملانا ہے؟ میم واو زیر میو واو زبر وا میو را الف زبر را میو وارا حمزہ زیر ای حامیم زیر ہم میو وارا ایہم جیم نون زبر جن نون کھڑا زبر نا جن نا دا واو دو زیر تیوں جن نا تیوں واو زبر وا عین پیش عو واعو یا واو پیش یو واعو یو نون دو زیر نن جناتیوں وعیون میم واو زبر مؤں آواز ناک میں جائے گی، اسے کہتے ہیں ادغام واو۔ کیا ہے؟ یہاں پر ادغام یا تھا، ادغام یا تھا، اب یہاں پر ادغام واو موعدہ۔ اب بغیر ہجے پڑھتے ہیں یعنی متن، بولیے ادغام واو۔ اس سے پہلے والے اوپر آپ نے کیا پڑھا؟ ادغام یا۔ کیا پڑھا ہے آپ نے؟ اب پڑھ رہے ہیں ادغام واو۔ الہ واحد، رکنے کی حالت میں واحدہ دال دو زبر، دال دو زبر کے ساتھ اگر الف ہو، رکنے کی حالت میں ایک زبر اور الف کو پڑھا جاتا ہے، رکنے کی حالت میں ایک زبر اور الف کو بھی جوڑ دیا جاتا ہے، ایک زبر اور الف کو پڑھنا ہے۔ الہ واحد رحیم ودود صاف بولیں، مری ہوئی آواز میں نہیں، زندہ آواز انرجی کے ساتھ رحیم ودود وحبت ایو، دیکھیں ایو نہیں بول سکتے، ایو غلط ہو جائے گا،
ایوں کیا ایوں وہبت وہبت من ورائہم من ورائہم اسے کا کہتے ہیں ادغام میں واو کر رہے ہیں ہم ادغام کر رہے ہیں جنات وعیون جنات وعیون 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 من وعده صدق الله العلي العظيم صدق الله العلي